अल्फ़ा मेगा मिनिस्ट्री के लिए भी, अपने भाई इब्राहिम दास के लिए भी, उनकी इस बड़ी काविश के लिए, इस बड़ी कोशिश के लिए कि लोगों तक इंजील पहुंचाई जाए, खुशखबरी लोगों तक पहुंचाई जाए, इस बड़ी विजन के लिए, इस बड़ी रोया के लिए हम खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा के पाकला में से चंद स्क्रिप्चर रीडिंग्स हम करेंगे, चंद हवाला जात समात फरमाइए। मत्ती रसूल की मार्फत इंजील उसका 5वां बाब 13वीं आयत से 16 तक पास्टर अब्बास हमारे लिए इस कलाम की तिलावत फरमाएंगे। तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज़ से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं हो इसके इस वास्ते बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रौंदा जाए। बल्कि तुम दुनिया के नूर हो। जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता, और चिराग जलाकर पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं, तो उससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। शुक्रिया। तशरीफ रखिए। एक और मैं हवाला तिलावत करूंगा, यूहन्ना की मार्फत लिखी थी इंजील, उसका पहला बाब। यह लिखा है पहले बाब की 3री आयत, उसकी 3री आयत। यह लिखा है उसमें जिंदगी थी और वो जिंदगी आदमियों का नूर थी, और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल न किया। एक आदमी यूहन्ना नाम मौजूद हुआ जो खुदा की तरफ से भेजा गया था। ये गवाही के लिए आया कि नूर की गवाही दे, ताकि सब उसके वसीला से ईमान लाए। वो खुद तो नूर ना था, मगर नूर की गवाही देने को आया। हकीकी नूर जो हर एक आदमी को रोशन करता है, दुनिया में आने को था। खुदावंद इस कलाम के वसीले, इस वचन के वसीले हम सबको बरकत आशीष अता फरमाए, आमीन। अजीजों, अंजील पाक में से हमने 2 हिस्से तिलावत किए हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने, जो खुद दुनिया का नूर है, उसने अपने लोगों को, अपने मानने वालों को, अपने फॉलोअर्स को, ईमानदारों को, मुकद्दसीन को दुनिया का नूर बना दिया है। वो खुद भी नूर है। यूहन्ना की मार्फत इंजील उसके 8वें बाब की 12वीं आयत में लिखा है, यीशु मसीह ने फिर उनसे मुखातिब होकर कहा कि दुनिया का नूर मैं, जो कोई मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। खुद खुदावंद यीशु मसीह नूर है। You know that's the claim of the Lord Jesus Christ. I am the light of the world. Anyone who follows me, he will never be in the darkness. Rather, he will have light, the light of the life in this world. That's what Jesus Christ told to all of us, people who believe in him, people who believe in, trust in him, and have faith in him. जो उस पर ईमान लाते हैं, उस पर भरोसा करते हैं, उसको कबूल कर लेते हैं और उसको मुनजी, शाफी, खुदावंद, आका, मालिक मान लेते हैं और उसको फॉलो करते हैं, उसके पीछे चलना शुरू होते हैं, उन लोगों को यीशु मसीह ने कहा कि तुम दुनिया का नूर। अब जो हिस्सा पहले जो पास्टर अब्बास साहब ने पढ़ा, उसमें लिखा है कि यीशु मसीह ने फरमाया ईमानदारों को, चाहे वो किसी तंजीम से हैं, किसी फिरके से हैं, जो भी यीशु मसीह पर ईमान ला चुके हैं, बॉर्न अगेन हैं, बर्रे के लहू से धुल चुके हैं और धुलते रहते हैं, पाक होते हैं, उन्हें यीशु मसीह ने कहा कि टाइटल दिया कि तुम दुनिया का नूर हो। तो मैं और आप, हम जो कलाम सुन रहे हैं, हम भी दुनिया का नूर है। अब नूर क्या करता है? तारीकियों में चमकता है। हमारी दुनिया में बड़ा अंधेरा है। जहां जहां गुनाह है, जिस इलाके में गुनाह है, जिस शहर में गुनाह है, जिस घर में गुनाह है, जिस कम्युनिटी में गुनाह है, जिस तंजीम के अंदर गुनाह है, वहां अंधेरा है और ये बहुत ही खतरनाक हालत है। इसलिए यीशु मसीह ने कहा कि तुम दुनिया का नूर हो।
تو مبارک ہیں وہ لوگ جو یسوع کو قبول کر چکے ہیں اور نور کی مانند چمک رہے ہیں۔ ہمیں اندھیرے میں میرے عزیزوں بھائی اور بہنوں چمکنا ہے اور تمام اندھیری جگہوں کو روشن کرنا ہے، منور کرنا ہے۔ اور یسوع مسیح نے کتنی خوبصورت ٹیچنگ دی ہے، تعلیم دی ہے، شکشا دی ہے۔ اس نے فرمایا کہ اگر تیری آنکھ روشن ہے تو تیرا سارا بدن روشن ہے، اگر تیری آنکھ تاریک ہے تو تیرا سارا بدن تاریک ہے، کیونکہ بدن انسان کا چراغ ہے، بلکہ آنکھ بدن کا چراغ ہے۔ یہ کرائسٹ نے کہا آنکھ بدن کا چراغ ہے۔ تو آنکھ ہی اگر ہماری درست ہو، ہم نیک نظر ہوں، پاک نظر ہوں، تو ہم روشنی دنیا تک پھیلاتے ہیں۔ جہاں اندھیرے ہیں، گناہ ہے، شراب نوشی ہے، قتل ہے، ظلم ہے، جوا ہے، ڈرگز ہے، زناکاری ہے، حرام کاری ہے، یہ سب اندھیرے کے کام ہیں۔ اب مجھے اور آپ کو یسوع مسیح نے ان کاموں سے نکال لیا ہے، تو ہمیں شکر گزار ہونا ہے، ہمیں نور پھیلانا ہے، کرنوں کو پھیلانا ہے اس تاریک دنیا میں۔ اب یوحنا بپتسمہ دینے والے کے بابت کہا کہ وہ خود تو نور نہ تھا بلکہ نور کی گواہی دینے کے لیے آیا، پر اس کو بھی یسوع مسیح نے نور بنایا۔ جان دا بیپٹسٹ کو بھی یسوع مسیح نے نور بنایا ہے۔ تو مجھے اور آپ کو بھی ہم جو نور بن چکے ہیں، یسوع کی روشنی میں مل گئی ہے، اس کے کلام کی روشنی، پاک روح کی روشنی، نجات کی روشنی، مجھے اور آپ کو ساری دنیا میں روشنی پھیلانی ہے۔ پر یہ دیکھیے ایک چھوٹا سا بلب، کمرے میں چھوٹا سا بلب جل رہا ہو تو پھر بھی وہ اندھیرے پر غالب آتا ہے۔ You know, the light always prevail on the darkness. ہمیشہ اندھیرے پہ غالب آتی، روشنی ہمیشہ اندھیرے پہ غالب آتی ہے، نور ہمیشہ اندھیرے پہ تاریکیوں پہ غالب آتا ہے۔ تو مجھے اور آپ کو وکٹوریس لائف گزارنی ہے، فتح مند زندگی گزارنی ہے، شکست کی زندگی نہیں گزارنی۔ ہم شکست کے لیے نہیں بلائے گئے، ہم فتح کے لیے بلائے گئے ہیں۔ لہٰذا ہم نے نور پھیلانا ہے، روشنی دینی ہے، جہاں اندھیرے ہیں نور لے کر جانا ہے۔ کرائسٹ نے ایک اور بات کہی ایمانداروں کے لیے کہ تم زمین کا نمک ہو، یہ آر دا سالٹ آف دا ارتھ۔ ہمیں زمین کا نمک کہا گیا ہے۔ دیکھیے نمک کے اندر اس کی خاصیتیں کیا ہیں، دا کوالٹیز آف دا سالٹ۔ ویسے تو ہم سائنس میں جب سائنس پڑھتے ہم کہتے ہیں یہ سوڈیم کلورائڈ، یہ نمک ہے جی، پر اس سوڈیم کلورائڈ میں، اس نمک میں کیا خاصیتیں ہیں، کیا اس کی کوالٹیز ہیں، چند ایک بیان کرنا چاہوں گا۔ سامعین کے لیے شکر گزار ہوں جو اس وقت اس عبادت میں بھی شریک ہیں، اور میں شکر گزار ہوں کہ بہت سے لوگ الفا اومیگا منسٹری کے وسیلے خدا کا کلام سن رہے ہیں۔ تم زمین کا نمک ہو۔ نمک میں جو پہلی خاصیت ہے وہ سن لیجئے، نمک بے ذائقہ چیزوں کو ذائقے دار بناتا ہے۔ ٹیسٹ لیس جو لائف ہوتی ہے ٹیسٹ فل ہو جاتی ہے، ذائقے والی بن جاتی ہے۔ تو میں اور آپ اگر ہم نمک ہے زمین پر، تو پھر مجھے اور آپ کو جو چیزیں پھیکی ہیں، بے ذائقہ ہیں، جن میں ذائقہ نہیں، ان میں ٹیسٹ کریٹ کرنا ہے، ٹیسٹ پیدا کرنا ہے۔ لیکن اگر ہم خود ہی بے ذائقہ ہو جائیں، ہم چیزوں کو کیسے ذائقہ وار بنائیں گے؟ لیکن تو نمک اگر فائدے مند نہیں ہے، سود مند نہیں ہے، اس میں ٹیسٹ ہی نہیں ہے، وہ خود ٹیسٹ لیس ہے، تو وہ باہر پھینکا جائے گا اور روندا جائے گا اور کسی کام کا نہیں ہوگا۔ خطرناک حالات ہے۔ ہمیں دوسروں کو ٹیسٹ فل بنانا ہے، ڈیلیشیس بنانا ہے، مزیدار بنانا ہے، ذائقے دار بنانا ہے۔ لیکن آج ہماری دنیا میں تو لوگ ایک دوسرے کے خلاف زہر اگلتے ہیں، لیگ پولنگ بڑی کرتے ہیں، اس کے خلاف پروگرام بناتے رہتے ہیں، منصوبے بناتے ہیں، ایک منڈلی میں بیٹھتے ہیں، کہکے لگاتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں۔ اسی لیے یہودا نے خط میں بہت بڑی بات کہی ہے۔ یہودا اپنے خط میں لکھتا ہے کہ یہ دریاؤں کی پوشیدہ چٹانیں ہیں، ضیافتوں میں دریاؤں کی پوشیدہ چٹانیں ہیں، جو چٹانیں، جو راکس پوشیدہ ہوتی، ہڈن راکس ان دا اوشن، اور ان کے ساتھ جب جہاز ٹکراتے ہیں تو پھر وہ جہاز برباد ہو جاتی ہے۔ تو مجھے اور آپ کو ایسی زندگی گزارنی ہے کہ ہم نے دوسروں کو ذائقے دار بنانا ہے۔